مرحبا مات عبد الله. آئے حسین آئے حسین آئے حسین. ہر بندہ سر دا پلسا سید وے کہنا مولا مینو اکبر نظر نہیں آیا شبیر پہ میں نے کیا ڈسا وا ایسے مکان دارگ میں آئے حسین آئے نشامیا کوفیا رل مل کے میرا اکبر کھاری لعنت اللہ علی القوم الظالمین. ماشاءاللہ انجراد سامنے چند منٹ واسطے ذاکر اہل بیت